خاتم یہ لیے دیے مصطفی پیغام لیے یحیی آئے خوش خبر لیے موسیٰ آئے آخر میں پھر عیسیٰ آئے ان کی آمد سے ان کی آمد سے سجنے لگے عرشوں کرسی اور عرضوں پر چپتے نہ پلک دیکھو سوئے پلک ہے دل کی للک دیکھو ایک جھلک ایمانی جھلک نورانی جھلک نورانی جھلک اور آنی جھلک دیکھو ایک جھلک سرکار دیکھو ایک جھلک سرکار مقدر کر دیجئے پہ